नाज़रीन रुपया पैसा में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं अली नासिर और अब जो सिलसिला है हम बना रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि जो पार्टियों ने अपने सियासी मंशूर दिए हैं और बिलखुसूस अपने माशी मंशूर दिए हैं, उन सियासी मंशूर की रोशनी में उन पर हम बात करें। मईशत का बड़ा अहम ताल्लुक इससे होता है कि क़यादत किसके पास है, सियासी विजन कितनी है, लोगों की माशी विजन क्या है। आपके सामने मलेशिया की एग्जाम्पल रखी जा सकती है, चाइना की एग्जाम्पल रखी जा सकती है, USA की एग्जाम्पल रखी जा सकती है, UK की एग्जाम्पल रखी जा सकती है, जहाँ पे सियासी क़यादत तब्दील होने के बाद मुल्क ने माशी विजन के अंदर तब्दीली ला कर दिखाई। बहुत सारे ममालिक के अंदर तरक्की हुई, कहीं कुछ तब्दीलियाँ रोनुमा हुई। आपके सामने अमेरिका के अंदर डोनाल्ड ट्रंप आए, सियासी तौर पर तब्दीली रोनुमा हुई। उसके नतीजे में आज तक माशी मामलात जो हैं वो काबू में नहीं आ रहे, माशी हालात दिन ब दिन तब्दील हो रहे हैं। कुछ अमेरिका के फेवर के अंदर हैं और कुछ चीज़ें चेंज हो रही हैं। USA में ट्रंप ने जनाब इकोनॉमिक पॉलिसीज़ चेंज की, आज टेरिफ्स लगा दिए चाइना में। UK की जानिब देखें तो टेरेसा मे का टोटल जो आप समझें एजेंडा ब्रेग्जिट के ऊपर आ गया है। अब ब्रेग्जिट के मामलात यानी सियासत का मईशत से ताल्लुक जुड़ गया है। ब्रेग्जिट के माने बुनियादी तौर पर यही हैं कि जनाब वाला उन्होंने ये फैसला करना है कि वो यूरोपियन यूनियन में रहेंगे या नहीं रहेंगे। वो यूरोपियन इकनॉमिक यूनियन, महातिर मोहम्मद ने आते ही बहुत सारे इकनॉमिक प्रोजेक्ट बंद कर दिए। CPEC नुमा जो मंसूबा उनके मुल्क के अंदर था वो ख़तरे में पड़ गया। तो माशी मामलात तब्दील हो जाते हैं फ़ौरन जो ही सियासी क़यादत तब्दील होती है। आज हमारे साथ बहुत ही अहम मेहमान शामिल गुफ्तगू होंगे। शफीक साहब जो कि मरकज़ी रहनुमा है PSP के, वैसे तो इनका जो है वो ताजर सियासत से भी बड़ा गहरा ताल्लुक़ है, लेकिन अब ये सियासत में आ चुके हैं। तो अब इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि जो माशी एजेंडा या प्रोग्राम इन्होंने तैयार किया है या जो लोगों ने सोच रखा है कि इन लोगों ने माजी में किया था, उसका क्या हमें दिखाई देगा, कोई अक्स दिखाई देगा इनकी पॉलिटिकल परफॉर्मेंस के अंदर अगर इनको मौका मिलता है। वेलकम करता हूँ आपको सईद शफीक साहब प्रोग्राम के। थैंक यू जी, शुक्रिया। सईद शफीक साहब, आप साबका अदवार के अंदर KCCI के सदर भी रहे हैं, तो ज़ाहिर बात है कुछ तो आप माशी मामलात को जानते हैं, जी जी। कुछ ताजर सनतकारों के मसाइल को भी जानते हैं। और आप लोगों के जो कायद हैं जनाब नाजिम मुस्तफ़ा कमाल साहब, जो साबिक नाजिम रहे मुल्क के, माज़रत उनका नाजिम उनके नाम के साथ ही लगा दिया मैंने। वैसे जो है ना वो उन्होंने एंटरप्राइज डेवलपमेंट बहुत की थी अपने दौर में, बड़ी जनाब सरमायाकारी करवाई थी, एक दौर में IT टावर बना रहे थे वगैरह वगैरह, बहुत सारे ऐसे स्टेप्स ले रहे थे। चलो जो अच्छी चीज़ है, लेट्स टेक दैट इनटू कॉन्टेक्स्ट। लेकिन अब आपने जो मंशूर पेश किया था पिछले साल, बहुत सारे नुकात हैं उसके, उसमें ये बताएं कि मईशत से ताल्लुक़ रखने वाली कौन सी चीज़ें हैं और उनको एग्जीक्यूट कैसे करेंगे आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें अली, 2 साल की पार्टी है अभी, और हमने अभी पूरे पाकिस्तान की सियासत की बात नहीं करी। हमने अपनी इब्तिदा जो सियासत की है वो कराची और सिंध से की है, और यकीनन इसमें हम मरकज़ी हुकूमत में अहम रोल एक अदा कर सकते हैं और अदा करने की पोजीशन में हैं इंशाअल्लाह ताला। तो जो भी होगा वो मशवरे से और मशावरत से होगा। कोई ये नहीं है कि उसमें अकेली हमारी पॉलिसी और हम उसमें पॉलिसी साज हों और हमारी पॉलिसी जो हो उसका ही इम्प्लीमेंटेशन हो। नहीं, वैसे बोलोगे फिर मुतासिर किससे हैं? फिर वफाक में अगर जिसकी हुकूमत होगी, पीपल पार्टी से मुतासिर हैं, नून लीग से मुतासिर हैं, तहरीक इंसाफ से मुतासिर। आप कह रहे हैं ना वफाक में जो किसी से मुतासिर नहीं है। हमारे मैनिफेस्टो के जो करीब होगा, हमारे जो नुकात हैं उनके जो करीब होगा, उसी के साथ कोई कोलेशन हो सकता है, उसी के साथ कोई अलायंस हो सकता है। वो जो हमारे आपके अगर नज़रियात नहीं मिलते आपस में तो आप आगे कैसे मिल सकते हैं? जिस बेस पर आप वोटर के पास जाते हैं, अपने मंशूर की बात करते हैं, अपने पॉइंट्स रखते हैं उसके सामने, और फिर उसके बाद अगर आपकी ज़हनी या मांगी दूसरी पार्टी के साथ नहीं होती तो आप चल नहीं सकते। अच्छा, मुझे ये बताएं, काउंसिल के आप मेंबर हैं, जो आप लोगों की मरकजी काउंसिल है, जी जी, तो बुनियादी तौर पर उस पर आपके जो अहम कायदीन हैं बैठते होंगे, इलेक्शन भी लड़ रहे हैं आप, जी जी, तो बैठकर क्या बात करते हैं? मईशत के मुतालिक बात करते हैं या टोटल एजेंडा यही होता है? जैसे आपने बताया कि थोड़ा मोहतात ही रहता हूँ ना मैं, क्योंकि हिस्सा तो माजी के अंदर वो लोग भी। मईशत हम असल में ये शायद एक आसान लफ्ज़ नहीं है, इसको समझना, इसकी गहराई जो है ना, मईशत तो एक माशी सूरत हाल तो एक घर की भी हो सकती है। आपकी जेब में पैसे नहीं होंगे और आपकी माशी सूरत हाल जाती, आपकी माशी सूरत हाल अच्छी नहीं होगी तो आपके घर में भी मसले मसाइल पैदा होंगे, आपकी बीवी से भी झगड़े होंगे, बच्चों के साथ भी मामला आपके आगे पीछे होंगे। तो हमेशा एक अच्छा मुल्क को चलाने के लिए माशी सूरत हाल, माशी मसाइल की बात नहीं कर रहा मैं, तो मैं मुल्क के हवाले से ही बात कर रहा हूँ, आप समझ लें उसको ज़रा। तो नहीं, समझने की कोशिश कर रहा हूं, पता नहीं क्यों मेरे सामने वो तस्वीर आ रही है। नहीं, मईशत का बेहतर होना जो है वो ज़रूरी है, और ज़ाहिर बात है कि मकाम अगर एक जगह दी गई है तंजीम में, तो इसी हवाले से कि जो लोग माशी मामलात को समझते हैं, क्योंकि हर पार्टी ने आजकल देखें, मैंने एक ट्रेंड देखा है, एक जिसे कहते हैं ना कि एक नया
माइंड सेट तैयार हुआ है। हर पार्टी ने अपनी एक इकोनॉमिक बिजनेसमैन विंग इस तरह की कोई चीज़ें बना ली हैं। किसी ने बिजनेसमैन फोरम टाइप चीज़ बना ली है, किसी ने इकोनॉमिक फोरम बना लिया है, और फिर वो कोशिश करते हैं उसके अंदर अच्छे नामवर मईशत से ताल्लुक़ रखने वाले, तिजारत से, सनत से ताल्लुक़ रखने वाले लोग आ जाएँ। फिर वो बैठ के कुछ थिंकिंग करते हैं, कोई थिंक टैंक से बन जाते हैं। अली ऐसा नहीं है। सबसे पहले तो आपका पार्टी जो उसका मैनिफेस्टो है, जो उसका नज़रिया है, तो आपकी ज़हनी हम मांगी उनके साथ होनी ज़रूरी है। आपने ख़ुद अभी तज़किरा किया कराची चैम्बर के हवाले से, तो जब प्रेसिडेंट कराची चैम्बर था तो उस वक्त क्या कराची की सियासत या मरकज़ी सियासी रहनुमा जो थे, क्या उनसे रवाबित नहीं थे? वो रवाबित थे, वो ताल्लुक़ थे। मैंने उससे पहले तो कभी किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन नहीं किया, ठीक है ना। आज क्यों ज्वाइन किया? इसलिए कि अगर मेरे नज़रियात कहीं मिलते हैं और मैं अगर कुछ डिलीवर करना चाहता हूं तो मुझे एक फोरम की और एक प्लेटफॉर्म की भी तो ज़रूरत है ना। और उसमें ऐसे साथी कि जिनकी फ्रीक्वेंसी आपके साथ मिलती है, वो जिनकी सोच में ज़हनी हम मांगी हो आपके साथ, तो आप उन्हीं के साथ आगे चल सकते हैं। चलें, यहाँ बड़ी सेंसिटिव एक चीज़ है, मैंने कहा वो भी आपसे पूछ लूँ। पूछे। हमारे यहाँ ताजिर सियासत के अंदर बहुत ज़्यादा लोग इन्वॉल्व हैं। मेरे ख्याल से बेवजह उसमें वक्त ज़ाया होता है, क्योंकि ताजिर सियासत में रिजल्ट कुछ भी नहीं होता, 0/0। बुनियादी तौर पर उसमें गुलदस्ते देना, हाँ नहीं हो सकता है मैं गलत सोच रहा हूँ, तभी मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि ज़ुबानी जमा खर्च है, उसमें हार पहनाना, गुलदस्ते लेना, गुलदस्ते देना, फोटो सेशन करवाना, इसके अलावा मैंने नहीं देखा कुछ ठोस तौर पर होते हुए। बहुत जगह लोग हैं, फाल हैं। नहीं रोकें, बिल्कुल, मैं यही इसीलिए तो चाह रहा हूँ आप रोकें, इख्तिलाफ करें। 2011 की अली आप विटनेस हैं, हमने कई प्रोग्रामों में इकट्ठे भी बैठ के बात की। आप 2011 की सिचुएशन से वाकिफ थे कि उस वक्त कराची के अमन व अमान के हवाले से क्या सूरत हाल थी। शायद कराची में 15 दिन लोगों के कहने से थोड़ी हुई है। नहीं, मैं अर्ज करूँ, मेरी बात तो सुन लीजिए ना पूरी, इंटरप्ट न कीजिए, 1-2 मिनट मुझे दे दीजिए। कराची की जो सूरत हाल थी उसमें कराची में शायद 15 दिन कारोबार होता था और 15 दिन कराची बंद रहता था। किसी न किसी तंजीम के हवाले से, किसी का बंदा मर गया, उसने आके बाजार बंद करा दिया, उसने आके मार्केटें बंद करा दी। दूसरी तंजीम का मर गया, उसने आके बंद करा दी। किसी का जनाजा हो गया, तो हम ये कत्ल गारतगरी, लाशें, भत्ताखोरी, अगवा बराए तावान, कत्ल, डकैतियाँ, स्ट्रीट क्राइम, इन सब में उलझे हुए थे। तो जब मैंने ये जिम्मेदारी संभाली, उस वक्त सबसे अहम नुक्ता जो मैं आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ, तो हमारा टॉप ऑफ द एजेंडा, क्योंकि 1 साल का टेन्योर होता है एज प्रेसिडेंट KCCI, तो हमारा टॉप ऑफ द एजेंडा क्या था? अमन व अमान। अगर अमन व अमान ठीक होता है, 10 चीज़ें उसके साथ और भी ठीक हो सकती हैं। अब अमन व अमान के ऊपर जब हमने काम किया तो उसमें सबसे एक अहम चीज़ जो आई, जो आज मैं अभी आपको बताता हूँ, सबसे अहम चीज़ थी ये सिम, मोबाइल सिम। मोबाइल सिम के ऊपर जब काम किया गया, और ये जो पीछे से फ़ोन करने वाले होते थे, इनका कोई अता पता नहीं है, कोई आइडेंटिफिकेशन नहीं, ये आपको धमकाते थे, रैकी करते थे और सारा चीज़ें आपके साथ शेयर करके कि तुम्हारा बच्चा कहाँ पढ़ता है, तुम्हारी किस वक्त निकलते हो, कहाँ जाते हो, कहाँ आते हो, और उसके पीछे कौन होता था इसका कोई पता नहीं चलता था। तो हमने सबसे पहले मोबाइल सिम को लेके जो स्ट्रगल की, आज अल्हम्दुलिल्लाह पूरा शहर नहीं, पूरा मुल्क ये बड़ी अहम आपने बात की। है। अच्छा, ये बड़ी अहम आपने बात की, इसमें कोई शक नहीं है कि कंट्रीब्यूशन रही है। बस कुछ मैं ये कहूँगा कि कंट्रीब्यूशन ज़रूर रही है, लेकिन चंद लोगों की कंट्रीब्यूशन रही है। ओवरऑल कंट्रीब्यूशन जो है वो शायद ये भी मेरा ख्याल हो सकता है, इसमें आप बिल्कुल मुतज़ाद राय रख सकते हैं। मैं एक छोटी सी ब्रेक लूँगा, ब्रेक के बाद वापस आके आपसे जानने की कोशिश करूँगा कि जनाबे वाला ये क्या वजह है कि हमारे जितने आजकल ताजिर सनतकार हैं ये बड़े सियासत में आने के लिए उतावले हो रहे हैं, जिन्होंने पहले कभी इलेक्शन काउंसलर का क्या कभी अपने इलाके के काउंसलर का नाम नहीं पूछा, आज वो भी इलेक्शन में खड़े हो रहे हैं। इसकी क्या वजह है? लेट्स टेक शॉर्ट ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। गुफ्तगू हमारी जारी है। बात हम यही कर रहे हैं कि जनाब सियासी मंशूर जो है पार्टियों का, वो दरअसल जो है उसके अंदर एक बहुत बड़ा फैक्टर जो है वो मुआशी मंशूर भी होता है, और उसके ऊपर क्यों फैक्टर इन कर रही हैं आजकल सारी सियासी जमातें, उस पर कैश करने की कोशिश कर रही हैं। कोई इकनॉमिक पॉलिसी दे रही है, कोई IT पॉलिसी दे रही है, कोई हाउसिंग पॉलिसी दे रही है, और प्लानिंग पहले से ही है कि जनाब जब मुल्क को आगे लेकर जाया जाएगा तो उसकी माशी पॉलिसी किस तरह से डिवाइस की जाए। तकरीबन लगभग तमाम सियासी जमातों की कोई ना कोई विजन ज़रूर है। इसके साथ साथ ब्रेक पे जाने से पहले मेरे फाजिल मेहमान सईद शफीक साहब जो हैं, जो कि मरकज़ी रहनुमा है PSP के, उनसे मैं जानना चाह रहा था कि ये आजकल ताजिर सनतकार में देख रहा हूँ बहुत ज़्यादा सियासत की जानिब राग़िब हो रहे हैं। पहले तो हर वक्त डरते ही रहते थे, फैक्ट्रियों तक महदूद रहते थे, अपनी इंडस्ट्रियों के अंदर रहा करते थे, कभी AC के कमरे से बाहर नहीं निकला करते थे।
کیا وجہ ہے سعید شفیق صاحب؟ آج کل میں دیکھ رہا ہوں بہت سارے تاجر صنعت کار جو ہیں وہ سیاست کی جانب آ گئے. ایسا لگتا ہے کہ جتنا خرچہ تاجر سیاست پہ کیا اب ان کو محسوس ہو رہا ہے کہ یہ تو بیکار ہے. اصل میں تو نیشنل پولیٹکس میں بندہ آتا ہے تو اس کا نام ہوتا ہے, واہ واہ ہوتی ہے, جب سامنے لوگ کھڑے ہوتے ہیں نعرے لگا رہے ہوتے ہیں اس کا لطف ہی اور ہوتا ہے. ہم اگر اسی تسلسل میں بات کریں جو بریک سے ہاں بالکل اسی تسلسل میں بات کریں کہ ایک کام جو تھا ایک فورم سے ہوا, گو کہ وہ بزنس فورم تھا, کوئی پولیٹیکل فورم نہیں تھا, جو سموں کے حوالے سے کیا اور پاکستان میں, پورے پاکستان میں, صرف کراچی میں نہیں پورے پاکستان میں اس کے اثرات. آج آپ کی بھی اگر سم ہو جائے یا آپ کا موبائل گم جائے تو آپ کو بھی بغیر بائیو میٹرک کے آپ کی سم جاری نہیں ہوتی. سب سختی سے یہ عمل پیرا ہے اس چیز کے اوپر. اب رہا سوال یہ کہ تاجروں نے کیوں سیاست میں آنے کا فیصلہ کیا. قومی اسمبلی کی کتنی سیٹیں ہیں؟ نہیں وہ تو آپ کی اپنی پرسنل اچیومنٹ ہو گئی نا, وہ آپ نے کاؤنٹ کی. میں کیوں آیا, چلے پھر یوں کر لینا نا بات کہ میں کیوں آیا. پھر نہیں باقیوں کا پوچھ رہا ہوں. نہیں باقیوں کا میں کیوں جواب پھر میں پی ایس پی کا پوچھوں گا نا. میں اپنی بات کر لیتا ہوں. میں اپنی بات بتاتے ہیں آپ پھر خود پہ رکھ لیں. میں اپنی بات کر لیتا ہوں. بات یہ ہے علی کہ اس ملک نے مجھے بہت کچھ دیا, مجھے کیا ہم سب کو بہت کچھ دیا. میں اگر ایک 70 سال کا ماضی کا ایک جائزہ لوں, اپنے بچپن سے لے کے نوجوانی, جوانی اور پھر عمر کے اس حصے تک آ کے, تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں کہ مجھے میرے ملک نے, میرے وطن نے بہت کچھ دیا. اب اس وطن کا میرے اوپر قرضہ ہے, مجھے اس قرضے کو اتارنا ہے. میں اس سسٹم کو صحیح نہیں سمجھتا. میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان کی معاشی صورتحال جو ہے اس میں بہتری ہے. میں سمجھتا ہوں بجائے آگے جانے کے پیچھے جا رہے ہیں. آپ ایک کمپیریزن کر لیں نا ان اقوام کے ساتھ جن کے ساتھ ہم آزاد ہوئے یا ان کے آگے پیچھے ہم آزاد ہوئے. وہ بہت پرانی بات نہیں ہے. جرمنی کی بڑی چلتی رہتی ہے کہانی. سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جرمنی کا کیا حال تھا؟ اس قوم نے ترقی کیا, دنیا کی 6 یا 7ویں بڑی معیشت ہے نا پوری دنیا میں. اب ان اقوام کے ساتھ, ان ممالک کے ساتھ کمپیریزن کر لیں جن کے ساتھ پاکستان کی آزادی ہوئی. آگے پیچھے چائنا ہم سے کتنا آگے کھڑا ہے, انڈیا کا ہم کیا دیکھ رہے ہیں, بنگلہ دیش کہاں چلا گیا. اچھا آپ معیشت کے انڈیکیٹر کی اگر بات کریں, اکنامی کے حوالے سے, معیشت کے حوالے سے, تو میں نے کبھی بھی یہ نہیں سمجھا. یہ ایک سیاسی بات کے طور پہ تو کہا جا سکتا ہے, عملی طور پہ ایسا نہیں ہے کہ کراچی یا پاکستان اسٹاک ایکسچینج جو ہے وہ معاشی انڈیکیٹر ہے آپ کا, اور آپ کی معیشت کی پکچر جو ہے وہ اسٹاک ایکسچینج دیتا ہے. میں نہیں سمجھتا یہ بات. میں غیر پارلیمانی زبان استعمال تو نہیں کرنا چاہتا, لیکن اسٹاک ایکسچینج کی حالت آپ نے دیکھی ہے. میری گزارش تو سن لینا. میں تو اصل میں جلسہ ہی شروع کر دیا نا کیمپین. میں نے آپ کی سمجھ ہے یہ, بہرحال آپ اپنے پوائنٹ آف ویو سے بات کریں. میں کیا کروں, میں جب سیاست میں آپ لوگ آتے ہیں تو پھر نہیں آپ نے مجھ سے ریزن پوچھا تو میں ریزن بتا رہا ہوں کہ سیاست میں آنے کی وجوہات کیا تھیں. بات یہ میں اکیلا اپنی ذات میں کچھ بھی نہیں ہوں. مجھے اپنی بات لوگوں تک پہنچانی ہے اور اپنا پیغام اپنے دوستوں کے ساتھ جن کے ساتھ میری ذہنیاں مانگی ہے, تو مجھے کوئی نہ کوئی فورم چاہیے, مجھے کوئی پلیٹ فارم چاہیے. میں آج اگر یہ اصلاحات کرنا چاہتا ہوں, میں جلتا ہوں, میں کڑتا ہوں اندر سے, اور میں سسٹم میں بہتری چاہتا ہوں, تو مجھے ہم خیال دوست آپ اکیلے کھڑے چلاتے رہیں اور ایک مائک پر جا کے بولیں تو آپ کی آواز 10,000 تک پہنچے گی. اکیلے چلاتے رہیں تو شاید 10 آدمیوں تک نہیں پہنچے گی. چلے پوائنٹ ٹیکن. یہاں پہ مجھے اب یہ بتائیں نا کہ آپ کا ایکشن پلان کیا ہے. میں نے یہ ہے کہ آپ دیکھیں, میں آپ کے سامنے کچھ مسائل بیان کرتا ہوں, کچھ تو اس پہ ڈسکس کیا ہوگا. پاکستان کے بنیادی مسئلے دیکھیں, پہلے آپ نے بتایا لا اینڈ آرڈر کے اندر کافی زیادہ بہتری آ گئی, وہ بات آپ مجھے یہ بتائیں کہ جناب پانی کے مسائل, ڈیم کی جو اپنا تیاری, اس کے متعلق آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ پتہ لگنا چاہیے نا ہمیں, کالا باغ ڈیم بننا چاہیے نہیں بننا چاہیے. بالکل بننا چاہیے. یہ پولیٹیکل سیاسی جماعت کا پہلے اس کے ریزن میں جائے نا, اس کے ریزن میں جائے نا, ماننے کے لیے تیار ہوں. کیوں نہیں بنتا؟ آپ کو لسانیت پہ تقسیم کیا گیا, آپ کو فرقہ واریت میں تقسیم کیا گیا. آپ کی پارٹی فیور کرتی ہے؟ میری پارٹی کو وہ اپنی جگہ موقف ہے, میں اپنے ذاتی موقف کی بات کر رہا ہوں. کالا باغ ڈیم بالکل بننا چاہیے. آج کالا باغ ڈیم بنتا کیوں نہیں ہے کہ ہمیں ایک دوسرے پر بھروسہ نہیں ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پنجاب کے ہاتھ میں پانی کا ریگولیٹر آ جائے گا, پنجاب جب چاہے سندھ کا پانی بند کر دے گا, وہ آبادیاں جو جہاں بنے گا ڈیم وہ ڈوب جائیں گی, تو وہ صوبہ اس لیے پروٹیسٹ کر رہا ہے جس کا پانی یہ سمجھتے ہیں کہ جی ریگولیٹر پنجاب کے ہاتھ میں چلے. تو ہم پنجاب سندھ اور یہ سب کچھ کرتے رہیں گے تو یہ عدم اعتماد تو پیدا ہوگا نا. تو ہم پاکستانی بن کے سوچیں تو کالا باغ ڈیم بننا چاہیے. اچھا ساتھ میں مجھے یہ بتائیں, ابھی یہ بہت زیادہ ہمارے یہاں پاپولر چیز ہے کہ جناب کہتے ہیں بیرونی قرضے بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں. پاکستان کو خود مختار ہونے کے لیے یہ بہت ضروری ہے, فریڈم کی جو ہے ریپرزنٹیشن کے لیے, کہ جناب والا ہمارے قرضے کم ہوں. کیا آپ کے پاس کوئی سولوشن ہے؟ آپ معیشت کے حوالے سے پروگرام کرتے ہیں, میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ قرضے کیوں بڑھتے ہیں؟ عیاشیاں دیکھی ہیں آپ نے؟ قرضے اس لیے بڑھتے ہیں کہ کرپشن ہوتی ہے نا. جو کام آپ 30 روپے میں کرا سکتے ہیں وہ آپ 100 روپے میں کراتے ہیں, ٹھیک ہے نا. لوگ ٹیکس میں اس لیے نہیں آتے کہ اگر اکانومی آپ کی ڈاکومنٹیڈ ہو جائے گی
تو لوگ اپنے جو سہل اور آسان ہے بجائے اس کے کہ وہ 5,000 روپے 50,000 روپے ٹیکس جمع کرائیں وہ 5 لاکھ روپے رشوت دے کے اپنی ابھی جان مین چھڑاتے ہیں. سیاسی جماعتیں کہہ رہی ہیں کہ ہمیں کرپٹ مت بولو, کرپشن کے الزام کے اوپر ہمیں بند نہیں کرو, ہم سے سوال نہیں پوچھو, ہمیں احتساب نہیں کرو. سیاسی جماعت کو کرپٹ نہیں کہہ رہا, میں سسٹم میں کرپشن کی بات کر رہا ہوں. نہیں وہ کہہ رہے ہیں نا کوئی مسئلہ نہیں, الیکشن کے بعد کرپشن پکڑنا, ابھی نہیں پکڑو. نہیں ان کے یہ متفق ہیں کیا؟ ان کے کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ نہیں یہ جو سٹانس آ رہا ہے ابھی کہہ رہے ہیں کہ جی کرپشن آپ جرم کریں, میں کہوں جی آپ کو سزا الیکشن کے بعد دوں گا, اس سے پہلے نہیں جائیں, آپ کو آزادی ہے, آپ جو مرضی ہے کر لیں. تو کرپشن کے خلاف کوئی پلاننگ کی ہوگی؟ بالکل کی ہے. ہمارے آنے کا جو مطمع نظر ہے, جو جوائن کیا ہے, وہ اسی لیے کیا ہے. آپ کا ہیڈ اگر آپ کسی ڈپارٹمنٹ میں ہیں, آپ کا ہیڈ اگر آنیسٹ ہے, ایماندار ہے, دیانتدار ہے, تو آپ دیکھیں گے نیچے بھی اس کا تسلسل آپ کو نظر آئے گا. اگر آپ کا سربراہ جو ہے وہی اچکا ہے, لٹیرا ہے اور کرپٹ ہے, تو وہ سب نیچے بھی آپ کو نظر آئے گا. ہم نے جو اصل میں جو ہمارا مین اہم نقطہ ہے نا, وہ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں. سب سے پہلے کراچی کی, چلا کراچی کی ایک سیاست پہ, معیشت پہ بات کر لیتے ہیں. لفظ کا یقین کریں, میرے ذہن میں اتنی ساری باتیں آئیں, آپ نے بتایا ساری باتیں آپ کے ذہن میں آئیں گی تو میں اپنے ذہن کا کیا بولوں پھر. آپ دیکھیں سمجھنے کی بات, اور باتیں آئیں گی آپ کے ذہن میں جو میں گفتگو کروں گا. میں بڑا احتیاط کرتا ہوں, یقین کریں, کیونکہ مین چیز جب آپ نے کہی نہیں, میرے ذہن میں فوراً عکس آتے ہیں لوگوں کے, جب آپ کہتے ہیں وہ چکا چور, یہ وہ اس طرح کی چیزیں بہت ساری ہمارے ہاں, کیونکہ نیشنل پولیٹکس کے اندر جب پتہ لگ رہا ہے کہ لوگ کتنی زیادہ کرپشن میں انوالوڈ تھے, تو میں خود حیران ہو جاتا ہوں. سوال کا جواب تو ابھی تک آپ نے پورا لیا ہی نہیں نا, کہ سیاست میں کیوں آئے. میں آپ کی سوال, سر دیکھیں میں آپ کے سوال کا جواب ضرور لوں گا, لیکن میں کیا کروں کہ جب دیکھیں لوگ پارٹیسپیٹ, میں آپ سے سوال کا آپ کا جواب ضرور لیتا ہوں, لیکن میرے پاس بہت سارے سوالات ہیں جو مزید میں نے آپ سے پوچھنے. یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, میں نے بریک کے بعد واپس آؤں گا, پھر میں جاننے کی کوشش کروں گا کہ انرجی کرائسس کے متعلق کیا رائے رکھتے ہیں, کیونکہ جیسے انہوں نے کہا کہ کوئی ہارڈ سیٹ رولز نہیں ہے, بلکہ کوشش یہی ہے کہ ملک کی اکانومی کو امپروو کرے, ایک لائن ٹو کر رہا ہے. میں پلان جاننے کی کوشش کروں گا. لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک. ناظرین ویلکم بیک آفٹر بریک. گفتگو ہماری جاری ہے. بات ہم یہی کر رہے تھے کہ جو ہمارے ہاں سیاسی جماعتیں ہیں, انہوں نے جناب اپنے اکنامک ایجنڈاز بنائے ہوئے ہیں, اپنے منشور ترتیب دیے ہیں, جس کے اندر وہ معیشت کو ٹاپ آف دی پریفرنس رکھ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ جنہیں معیشت بہتر کریں گے وغیرہ وغیرہ. تو میرے ساتھ سعید شفیق صاحب موجود ہیں, اور سعید شفیق صاحب بھی جو ہیں پہلے KCCI کے صدر بھی رہے ہیں, اور اب جو ہیں وہ PSP کے مرکزی رہنما ہیں, الیکشن میں بھی کھڑے ہو گئے. اور لیکن جن سے آپ کا مقابلہ ہے نا, سب لوگ جو ہیں وہ بزنس سے تعلق رکھ رہے ہیں. مجھے پتہ نہیں تھا, لیکن اب آپ کے مقابلے میں مفتاح اسماعیل صاحب کھڑے ہوئے, تو وہ جناب وہ تو وزیر خزانہ رہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب میں نے تو بہترین قسم کی اچیومنٹ کی ہے, 12 لاکھ سے اوپر جو مطلب 12 لاکھ سے کم جن کی تنخواہ ہے ان کو ٹیکس معاف ہے. آپ کے پاس کیا ہے دینے کے لیے؟ آپ کے پاس کچھ یو ہیو گاٹ سم تھنگ ٹو آفر. وہ تو اکنامک ایجنڈا دے گا, روز سوشل میڈیا پہ لگاتے ہیں میں نے ملک کی معیشت ٹھیک کر دی, میں نے ملک کو ٹاپ کر دیا. میں نے یہی فرق ہے. میں نے آپ سے آگے کیا کہا کہ میں نے یہ کر دیا, میں نے وہ کر دیا. نہیں لیکن کر تو رہے نا وہ لوگ. نہیں وہ جو کچھ کر رہے ہیں, اور الیکشن کا فیصلہ تو انہوں نے تھوڑی کرنا ہے کہ وہ جیتیں گے یا ہاریں گے, یہ فیصلہ تو عوام نے کرنا ہے نا. مفتاح تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میں 5 سال میں جو ہے وہ پانی لے آؤں گا کراچی کے اندر اور سب کچھ کر دوں گا. ہمیں اگر ووٹ ملا, چلے پھر آپ کانکریٹ بات بتائیں. ہمیں اگر ووٹ ملا, آپ کانکریٹ بات, میں آپ کو بتاؤں کراچی میں ڈی سیلینیشن پلانٹ لگ ہی نہیں سکتا. وہ کہہ رہے ہیں نا ڈی سیلینیشن پلانٹ لگا کے سمندری پانی کو. مجھے کافی لوگوں نے بتائی یہ بات, کیوں نہیں لگ سکتا ڈی سیلینیشن؟ ایکسپلین کریں. اس لیے نہیں لگ سکتا کہ آپ کا جو سیوریج ہے وہ سمندر میں جا رہا, وہ آپ کا سارا بغیر ٹریٹ کیے سمندر میں آپ پھینک رہے ہیں. تو کراچی کا جتنا ساحل ہے وہ سارا آلودہ ہے, اور آلودہ پانی سے وہ ڈی سیلینیشن پلانٹ جو ہے اس میں نہیں لگ سکتا. تو دس از فار دا پیپل آف کراچی ٹو انڈرسٹینڈ کہ گٹر کا پانی سمندر میں جا رہا ہے. یہ ڈی سیلینیشن پلانٹ کی باتیں کرنے والے جتنے لوگ ہیں نا, سارے انکل انٹلیکچوئلز اور سارے اکانومسٹ اور یہ سب بیٹھ کے کہتے ہیں ڈی سیلینیشن دبئی میں ہو جاتی ہے. گٹر کے پانی کی ڈی سیلینیشن کیسے کرو گے؟ پہلے تو سیوریج ٹریٹمنٹ کرو گے. یہ بھی ایک جملہ اور ایڈ کر دوں اس پہ بڑی ریسرچ ہو چکی ہے ماضی میں. آپ میرے چیئرمین کی بات کر رہے تھے نا, یہ پوائنٹ بھی مجھے انہی سے ملا تھا. اس میں جب صورتحال ہوئی اور جب انہوں نے اپنے دور میں اس پہ کام کیا, تو ایک سویڈن کی فرم کے ساتھ ایک معاہدہ ہوا تھا, اور یہ بلوچستان کے علاقے میں جا کے, کراچی کے ساحل کے پاس نہیں, یہاں سے 60-70 کلومیٹر دور جا کے پانی ایسا ملا جو ٹریٹیبل تھا, مگر اتنا ٹریٹیبل نہیں تھا کہ اسے آپ پینے کے لیے لوگوں کو دے سکیں. اس میں یہ طے ہوا کہ وہ پانی اس کو ڈی سیلینیٹ کر کے اور اس کو یہاں کراچی کی انڈسٹریوں میں وہ پانی دے دیا جائے, اور انڈسٹری کو جو پانی فراہم کیا جاتا ہے وہ شہر کو دے دیا جائے.
تو یہ تو ہو سکتا تھا، اور بدقسمتی ہے کہ اس میں سالوینٹ گارنٹی جو تھی وہ پروونشل گورنمنٹ تو پرووائڈ نہیں کر سکتی تھی، فیڈرل گورنمنٹ کو پرووائڈ کرنی تھی، اس نے پرووائڈ نہیں کری. سویڈش فارم نے کچھ مہینے انتظار کیا، بوریا بستر سمیٹا اور چلی گئی. سو ریئلی اسپیکنگ جو ابھی لوگ سولوشنز بتا رہے ہیں دے آر ناٹ پریکٹیکیبل. لالی پاپ ہے. اچھا پھر دوسری بات ہے ہمارے یہاں انرجی کرائسس کی بات کرتے ہیں. دیکھیں ہمارے یہاں تو آپ کو پتا ہے کہ الیکٹرسٹی ڈسٹریبیوشن ایک بہت کی ایشو ہے. جی جی کراچی میں لوڈ شیڈنگ نسبتاً لوگ کہتے ہیں کم ہو گئی. میں آئے جی جی ڈونٹ اگری اور ڈس اگری، لیکن ایم یہ ہے کہ ہاؤ ڈو یو میک الیکٹرسٹی چیپ، اس کے بارے میں بھی تو کچھ فوکس کرنا ہے. تاجر صنعت کار تو آج یہ کہہ رہا ہے کراچی کا کہ میں کیسے کام کروں، میری تو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بہت ہائی ہے. اس کے بارے میں تو کوئی سولوشن نکالنا ہے. سب سے پہلے جو ہمارا سسٹم ہے نا اس کو سمجھنا اور جاننا ضروری ہے. ہمارے پاس کئی سورسز ہیں بجلی بنانے کی. کوئلے سے ہم بناتے ہیں، آئل سے ہم بناتے ہیں، پانی سے ہم بناتے ہیں، ایٹمی طاقت سے ہم بناتے ہیں، اور ان سب چیزوں سے سب کی کاسٹ اپنی اپنی جگہ ہے. کہیں سے 2 روپے میں بنتی ہے، کہیں سے 1.5 روپے میں بنتی ہے، کہیں سے 12 روپے. یعنی مکس کو امپروو کرنا ہے. تو ان سب کو اکٹھا کر کے اس کی ایک برانڈڈ پرائز بنتی ہے. میرے پاس آج وقت تھوڑا مختصر ہے، میری گزارش یہی ہے کہ آگے آنے والے دنوں کے اندر بھی ہم کوشش کریں باعثہ بھی کروائیں. یہاں پر آئی ویٹ فار یور میسیجز آن فیس بک. یہاں پہ علی ناصر ہماری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.